بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے پشاور شعبہ بازار رحمان گل چاول والے ویڈیو آپ کے لیے لایا ہوں۔ یہ بہت مزیدار قسم کے چاول ہوتے ہیں، ان پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے، کیونکہ ان کی خاصیت ہے کہ ان کے چاول بہت مزیدار قسم کے ہوتے ہیں۔ کیوں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ناظرین، میں ایک نیا یوٹیوبر ہوں تو برائے مہربانی میرے حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ بالکل مفت ہے، بس آپ نے صرف ایک سبسکرائب کے بٹن دبانا ہوتا ہے اور مجھے حوصلہ افزائی ملنی ہوتی ہے۔ تو برائے مہربانی میرے حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرو، ویڈیو کو آخر تک دیکھے گا۔ شکریہ۔
ولا بطرقه ولا بطرقه.